बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रियाज अंजम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जी व्यूअर्स, चकवाल बारे जानने के लिए आप लोगों की दिलचस्पी, शौक और तजस्सुस के पेश नजर एक और मालूमाती वीडियो हाजिर खिदमत है। पाकिस्तान के सबसे अमीर तरीन शख्स का चकवाल से क्या ताल्लुक है, चकवाल के 3 बड़े कारोबारी खानदान कौन से हैं और वो कौन है जिसने जीरो से कारोबारी सफर शुरू किया था और इस वक्त इंडिया का बड़ा कारोबारी ग्रुप है और इस ग्रुप के बानी का चकवाल से क्या ताल्लुक था। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आइए वीडियो देखते हैं। चकवाल को अमूमन शहीदों और गाजियों की सरजमीन के तौर पर जाना जाता है, लेकिन आज हम इस तस्वर से हटकर बात करेंगे। आज की वीडियो दिलचस्प और इंफॉर्मेटिव होने जा रही है, आपने आखिर तक हमारे साथ रहना है। इस वीडियो में चकवाल के 3 ऐसे कारोबारी खानदानों का जिक्र करेंगे जिन्होंने जीरो से स्टार्ट लिया और बहुत बड़ी बिजनेस एम्पायर्स खड़ी करके दुनिया को हैरान कर दिया। 3 शख्सियात जिन्होंने मुआशी मैदान में भी अपनी काबिलियत का लोहा मनवाया। उनकी लगन, मेहनत और कामयाबियों का जिक्र न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में किया जाता है। सबसे पहले हम उस शख्सियत का जिक्र करेंगे जिसने 50 रुपये माहाना तनख्वाह पर एक होटल में मुलाजमत शुरू की थी। इस वक्त इस खानदान का मुआशी हजम भारतीय रुपए में 30,000 करोड़ जबकि पाकिस्तानी करेंसी में तकरीबन 100,000 करोड़ से जायद है। हम जिक्र कर रहे हैं राय बहादुर मोहन सिंह ओबराय का, जिनका ताल्लुक चकवाल के कस्बा भोन के एक खत्री खानदान से था। क़याम पाकिस्तान से कबल 1922 में मोहन सिंह ओबराय ने शिमला के सिसल होटल में 50 रुपये माहाना उजरत पर मुलाजमत शुरू की। उन्होंने कामयाबियों की नाकाबिल यकीन कहानी तख्लीक की। मोहन सिंह ओबराय ने इब्तदाई तालीम कस्बा भोन में हासिल की, जो चकवाल शहर से 12 किलोमीटर की मुसाफत पर है, जबकि इंटरमीडिएट लाहौर से किया था। 1920 में मोहन सिंह ओबराय की शादी अशरा देवी से हुई। अशरा देवी के बापू श्री उशनक राय का ताल्लुक भी भोन से था। मोहन सिंह ओबराय ने 1922 में सिसल होटल शिमला से अपनी मुलाजमत का आगाज किया। मोहन सिंह ने बहुत जल्द सिसल होटल मालकान का दिल जीत लिया। मालकान ने मोहन सिंह को होटल मैनेजर मुकर्रर कर दिया, जिसने दौराने मुलाजमत कारोबारी गुर सीखे। 1934 में जद्दी पुश्ती जमीन और एहलिया के तलाई जेवरात फरोख्त करके क्लार्क्स होटल खरीद लिया। अगले 5 सालों में मोहन सिंह ओबराय ने एक बड़ा कर्जा हासिल करके कलकत्ता में ग्रैंड होटल भी खरीद लिया। इन कारोबारी कामयाबियों के बाद ओबराय ने पीछे मुड़कर ना देखा। आज दुनिया के 5 ममालिक में 31 लग्जरी होटलों का मालिक ओबराय ग्रुप है। 12,000 अफराद इस ग्रुप के जेरे साया मुलाजमत कर रहे हैं। 1943 में बरतानवी हुकूमत ने मोहन सिंह ओबराय को राय बहादुर का खिताब दिया था। पाकिस्तान में वाक़या फ्लैशमैन होटल, फ्लैटीज होटल और सिसल होटल्स राय बहादुर मोहन सिंह ओबराय की मलकियत थे। फ्लैशमैन होटल आप PTDC, फ्लैटीज होटल मियां मुनीर और सिसल होटल पर्ल कॉन्टिनेंटल यानी PC की मलकियत है। राय बहादुर मोहन सिंह ने 3 मई 2002 में वफात पाई, लेकिन वो आखिरी वक्त तक अपनी जन्मभूमि चकवाल को नहीं भूले थे। साबिक सूबाई वजीर सरदार मोहम्मद अशरफ खान मरहूम और राय बहादुर मोहन सिंह ओबराय कॉलेज फेलो थे। दोनों का आखिरी वक्त तक ताल्लुक और दोस्ती कायम रही। 1980 की दिहाई में राय बहादुर पाकिस्तान आए तो सरदार मोहम्मद अशरफ खान के साथ तफसीली मुलाकात में उन्होंने माजी की सुनहरी यादों को ताज़ा किया था। राय बहादुर की चकवाल और चकवालियों से मोहब्बत के कई जिक्र मिलते हैं। मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी के सामने वाक़या ओबराय होटल चकवालियों के लिए बड़ा ख़ास होटल था। जब तक राय बहादुर ओबराय जिंदा रहे, मदीना मुनव्वरा के इस होटल में चकवालियों को खुसूसी प्रोटोकॉल दिया जाता रहा। साबिक वजीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ अपनी फैमिली के हमरा अक्सर ओबराय होटल में क़याम करते रहे हैं।
اب ہم چکوال کے ایک اور کھتری خاندان کا ذکر کرتے ہیں۔ اس خاندان کا تعلق چکوال شہر سے دور 15 کلومیٹر کی مسافت پر واقع موضع کھوتیاں سے تھا۔ سہگل کے کاروباری نام سے مشہور اس خاندان میں پاکستان کی امیر ترین شخصیات پیدا ہوئیں۔ امین سہگل نامی شخص اس کاروباری خاندان کا بانی تھا جس نے 1930 کی دہائی میں جوتوں کی ایک چھوٹی سی دکان سے کاروبار شروع کیا۔ اگلے 40-50 سالوں کی انتھک محنت کے بعد کلکتہ میں کونور ربڑ ورکس کے نام سے ربڑ کی ایک فیکٹری لگانے میں کامیاب ہو گئے۔ امین سہگل کے 4 بیٹوں میں سے میاں یوسف، میاں بشیر، میاں سعید 1947 میں پاکستان آ گئے۔ قیام پاکستان کے بعد حکومت کو کاروباری ترقی کے لیے کاروباری شخصیات کی ضرورت تھی، لہٰذا سہگل برادران کو آسان شرائط پر قرضے دیے گئے، جنہوں نے کونور گروپ کی بنیاد رکھی۔ 2 دہائیوں کے اندر کونور گروپ ٹیکسٹائل کے ساتھ ساتھ کیمیکل، فائبر، کوکنگ آئل، شوگر، کنسٹرکشن، بینکنگ سمیت ہر شعبہ میں چھا گیا۔ سہگل خاندان کے میاں یوسف سہگل کو اپنے آبائی گاؤں کھوتیاں سے خاص لگاؤ تھا۔ اسی لگاؤ کی بنا پر انہوں نے اپنے آبائی گاؤں کھوتیاں کا نام سہگل آباد تبدیل کرایا۔ میاں یوسف نے سہگل آباد میں بڑے اعلیٰ معیار کا ایک سکول اور ہاسٹل قائم کیا جو آج بھی موجود ہے۔ یہ سکول اس وقت محکمہ تعلیم حکومت پنجاب کے زیر انتظام ہے۔ یہاں پر ایک دلچسپ واقعہ ایڈ کرنا بنتا ہے۔ قیام پاکستان کے بعد میاں یوسف سہگل نے سیاست میں بھی انٹری ماری تھی اور مسلم لیگی قیادت سے ٹکٹ لینے میں بھی کامیاب ہو گئے تھے۔ تاہم اس وقت راجہ محمد سرفراز خان اور ان کے گروپ کے دوستوں میاں ممتاز دولتانہ، ملک فیروز خان نون، راجہ غضنفر علی خان نے شدید مخالفت کی اور لیگی قیادت کو باور کرایا کہ اگر میاں یوسف سہگل کو ٹکٹ دیا گیا تو راجہ محمد سرفراز خان مقابلہ کریں گے۔ اس موقع پر راجہ محمد سرفراز خان نے کہا کہ اگر انہیں اپنی آدھی جائیداد بھی بیچنی پڑی تو یوسف سہگل کو جیتنے نہیں دوں گا۔ اس سیاسی دھینگا مشتی میں میاں محمد یوسف کو چکوال کے حلقہ سے مسلم لیگ کا ٹکٹ تو نہ ملا، لیکن انہوں نے اس وقت کے لائل پور موجودہ فیصل آباد سے الیکشن لڑ کر اپنی خواہش پوری کی تھی۔ لیکن دلچسپ بات یہ تھی کہ وہ ایک ایسی خاتون سے الیکشن ہارے جو ان کی اپنی ملکیتی کونور ٹیکسٹائل ملز فیصل آباد میں مزدور لیڈر تھی۔ خاتون کا نام صبیہ شکیل تھا۔ میاں یوسف سہگل اس وقت پاکستان کے امیر ترین شخص تھے جب ذوالفقار علی بھٹو حکومت نے ان کے 70% کاروباری اثاثے نیشنلائزڈ کر لیے۔ میاں یوسف سہگل کی وفات کے بعد ان کی اولاد میں اثاثوں کا بٹوارا ہوا تو ان کی صاحبزادی ناز سہگل، جو معروف اور امیر ترین کاروباری شخصیت میاں منشا کی اہلیہ ہیں، شادی کے بعد اہلیہ کے اثاثے میاں منشا کے معاشی حجم کا حصہ بنے تو میاں منشا پاکستان کے امیر ترین شخص بن گئے۔ کہا جاتا ہے کہ اصل لکشمی دیوی تو ناز سہگل ہے جس کا باپ پاکستان کا امیر ترین شخص تھا۔ شادی کے بعد خاتون کا خاوند پاکستان کا امیر ترین شہری بن گیا۔ سہگلوں کی چکوال سے محبت اب تک قائم ہے۔ میاں یوسف سہگل کے بیٹے میاں نسیم سہگل نے جو پیل گروپ کے اونر بھی ہیں، موضع بھون اور کلر کھار کے درمیان پہاڑ پر انتہائی پرتعیش لگژری اور خوبصورت فارم ہاؤس بنوایا ہے جہاں وہ فرصت کے لمحات گزارتے ہیں۔ چکوال کے تیسرے بڑے کاروباری خاندان کا تعلق چکوال شہر سے ہے۔ یہ خاندان بھی کھتری ذات سے تعلق رکھتا تھا جن میں سے اکثر مسلمان ہونے کے بعد خواجگان کہلاتے ہیں۔ چکوال گروپ آف انڈسٹریز اور اس خاندان بارے چکوال کے اکثریتی لوگ جانتے ہیں۔ یہ ہمیشہ سے کاروباری خاندان رہا ہے۔ مشرقی پاکستان اس گروپ کا کاروباری ہب تھا۔
1970 یا 1971 میں دیگر کاروباری گروپوں کے ساتھ مل کر مشرقی پاکستان میں ٹیکسٹائل ملز لگانا چاہ رہے تھے۔ ملز کی مشینری ابھی بحری جہاز میں لدی سفر میں تھی کہ سائنا مشرقی پاکستان رونما ہو گیا۔ اس خاندان نے اس وقت کے رکن قومی اسمبلی چودھری امیر خان بھگوالیہ کی مدد سے مشینری کراچی پورٹ پر آف لوڈ کروا لی۔ چودھری امیر خان بھگوالیہ معروف صحافی اور تجزیہ کار چودھری اعجاز امیر کے والد تھے۔ چودھری امیر خان بھگوالیہ کی کاوشوں سے خواجگان کو چکوال میں ٹیکسٹائل ملز لگانے کا پرمٹ مل گیا۔ اس طرح چکوال میں کونور سپننگ ملز کا قیام عمل میں آیا۔ 1990 کی دہائی میں چکوال گروپ آف انڈسٹریز بڑی تیزی سے ترقی کر رہا تھا، تاہم دھن فائبر پروجیکٹ کی ناکامی کے بعد اس گروپ کی ترقی کی رفتار کچھ تھم گئی، لیکن چکوال گروپ آف انڈسٹریز اب بھی اربوں کے اثاثوں کا مالک ہے۔ خواجہ میاں جاوید اس گروپ کے سربراہ رہے۔ جی ویورز، امید ہے کہ آپ کی یہ غلط فہمی بھی دور ہو گئی ہوگی کہ چکوال میں صرف ریوڑیوں کا کاروبار ہی ہوتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ چکوال کے لوگ انجینئرنگ، ٹیکسٹائل سمیت دیگر شعبوں میں بھی بہت آگے ہیں۔ چکوال بارے ابھی آپ سے بہت کچھ شیئر کرنا ہے۔ ہمارے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں۔ کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ شکریہ۔